बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सारी तारीफ़ें उस खुदाए बरतर के लिए जिसके कब्ज़े में सारी कायनात है। दुरूद व सलाम मोहम्मद व आले मोहम्मद के लिए जो हम सब के लिए राह नजात है। नाज़रीन इकराम, कायम टीवी कनाडा का खुसूसी प्रोग्राम करबला मार्का हक़ व बातिल के हवाले से आपका मेज़बान हसन आब्दी हाज़िर है। मेरा सलाम कबूल कीजिए। और आज इस मौजू पे हमने जो दावत दी है, मारूफ़ आलिम दीन ख़तीब असर हज़रत अल्लामा मेहदी अब्बास तुराबी साहब को। अस्सलाम वालेकुम हुज़ूर। वालेकुम कैसे मिजाज हैं? अल्हम्दुलिल्लाह, माशाअल्लाह, अल्लाह आपको सलामत रखे। सबसे पहले तो हम आपके शुक्रगुज़ार हैं कि आपने कायम टीवी कनाडा के लिए इस खुसूसी प्रोग्राम पे गुफ्तगू करने के लिए वक्त निकाला। बहुत शुक्रिया। तो क़िबला ये फरमाइएगा कि जैसा कि हमारा मौजू था कि करबला मार्का हक़ व बातिल, इस पर थोड़ा सा रोशनी डालिएगा। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम व हुवा खैरुन नासिरिन व मुईन अम्मा बअदु फ़क़ाल नबिय्यु सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम हुसैनु मिन्नी व अना मिन हुसैन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व आलि मुहम्मद। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वाक़या करबला मार्का हक़ व बातिल, वो 14 सदियाँ गुज़र गईं और इसके पीछे 1,24,000 अम्बिया की मेहनतें। लिहाजा 1,24,000 अम्बिया अलैहिमुस्सलाम की मेहनतों का जो समरा और नतीजा है, उस पर यकीनन इतनी आसानी से और इतनी जल्दी गुफ्तगू नहीं हो सकती। बहरहाल चूँकि मैं एक छोटा सा तालिब इल्म हूँ, इस एतबार से मैं अपने तालिब इल्माना ज़िम्मेदारी के साथ कुछ अराइज़ अपने नाज़रीन के लिए पेश करता हूँ। सबसे पहले हमें वाक़या करबला के असबाब की जानिब जो है वो जाना पड़ेगा कि वाक़या करबला हुआ क्यों। जब हम इसके असबाब की तरफ जाते हैं तो फिर हमें तारीख़ के औराक को पलटना होगा और हमें वहाँ जाना होगा, उस मकाम पर जाना होगा कि जिस मकाम पर जाकर हमें वाक़या करबला के असबाब जो हैं वो वाज़े नज़र आ जाएंगे। 40 हिजरी तारीख़ इस्लाम का वो स्याह तरीन दिन था जिस दिन एक शकी अज़ली ने, एक बदबख्त इंसान ने, जहन्नम के मुसाफिर ने अमीर अल-मोमिनीन हज़रत अली अलैहिस्सलातु वस्सलाम को शहीद किया। और अमीर अल-मोमिनीन अलैहिस्सलातु वस्सलाम की शहादत के बाद जो 21 माह रमज़ान को 19 की ज़रबत जो नमाज फ़जर में अमीर अल-मोमिनीन के सर अक़दस पर लगी और उसके बाद 20 और 21 2 दिन के बाद अमीर अल-मोमिनीन की शहादत वाक़ई हुई। अमीर अल-मोमिनीन की शहादत के बाद मनसब खिलाफत, मनसब जानशीनी रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वो आई अमीर जनाब इमाम हसन मुज्तबा अलैहिस्सलातु वस्सलाम की तरफ, और आप अल्लाह के रसूल के फ़रमान के मुताबिक खलीफतुल मुस्लिमीन और जानशीन पैगम्बर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जिसके बारे में ख़ुद नबी आज़म ने इरशाद फरमाया कि मेरे बाद 12 खलीफ़ा होंगे, 12 खुलाफा होंगे, कुल्लुहुम मिन कुरैश, वो सारे के सारे कुरैशी होंगे। और दूसरी रिवायत में जो कि मुत्तफ़क़ अलैह है, बिरादरान अहले सुन्नत के यहाँ भी पाई जाती है और हमारे यहाँ तो कसरत से पाई जाती है। दूसरी रिवायत में यह है कि अल्लाह के रसूल ने बाकायदा उन 12 खुलाफा के नाम लिए कि मेरे बाद जो है वो मेरा पहला खलीफा जो है, ये अहले सुन्नत बिरादरान के यहाँ भी हदीस मौजूद है कि अल्लाह के रसूल ने बाकायदा नाम लिए हैं कि मेरे बाद मेरा पहला खलीफा जो है, पहला जानशीन मौला अली अलैहिस्सलातु वस्सलाम होंगे, दूसरे इमाम हसन मुज्तबा। ये अहले सुन्नत उलमा ने लिखा है अपने किताबों में, इमाम हसन मुज्तबा, और तीसरे इमाम हुसैन, और फिर इमाम ज़ैनुल आबिदीन इला सरकार हुज्जत। तो अब चूँकि 12 का अदद अल्लाह के रसूल की ज़बान पर आया और अल्लाह के रसूल ने खिलाफत को क़यामत तक के लिए मुनहसर कर दिया 12 खुलाफा में, तो अब चूँकि
اللہ کے رسول نے بتا دیا، اب امام حسن مجتبیٰ خلیفہ ہوئے امام علی علیہ الصلوۃ والسلام کی شہادت کے بعد۔ بدقسمتی مسلمانوں کی اور بے حسی کلمہ پڑھنے والوں کی کہ امام حسن مجتبیٰ کو مسند خلافت پر نہ رہنے دیا گیا، اور ایسے حالات پیدا کر دیے گئے جس کے پاس اقتدار تھا، جس نے شام اور اطراف شام میں اپنے پنجے گاڑے ہوئے تھے بنام گورنر، تو اس نے جو ہے وہ ایسے حالات پیدا کیے کہ امام حسن مجتبیٰ کو بھی 6 مہینے بعد بالآخر خلافت سے دستبردار ہونا پڑا، اور غریب شام کے ساتھ امام حسن نے جو ہے وہ صلح کی۔ صلح کے اندر بنیادی جو شرائط ہیں، اچھا جملہ استعمال کیا آپ نے ماشاءاللہ، غریب شام۔ جی غریب ظاہر ہے، جب میں امیر المومنین کو امیر کہتا ہوں تو اس کے علاوہ پھر میرے نزدیک کوئی امیر ہے ہی نہیں، نہ بنتا ہے، نہ ہونا چاہیے، نہ کہنا چاہیے، غریب شام۔ سبحان اللہ۔ لہٰذا جو بنیادی تقریباً جو ہے وہ 11 شرائط تھیں یا 7 شرائط تھیں، ان میں سے بنیادی شرطیں 2 تھیں۔ امام حسن مجتبیٰ نے غریب شام سے یہ لکھوایا کہ جب آپ اس دنیا سے رخصت ہو جائیں گے تو آپ نے خلافت کے لیے کسی کو نامزد نہیں کرنا، اور خلافت واپس بنی ہاشم میں آئے گی۔ یہ جملہ ہے، شرط کا لکھا ہوا ہے، اور اس کو اہل سنت نے بھی لکھا ہے، مودودی صاحب نے بھی اس کو لکھا ہے۔ اور دوسری بنیادی شرط یہ تھی کہ معاویہ، آپ نے میرے بابا پر اور میرے بابا کے شیعوں پر سختی نہیں کرنی، قتل و غارت نہیں کرنی، ان کی جان مال عزت و آبرو کو نہیں لوٹنا، اور میرے بابا پر سب و شتم نہیں کرنا، اس سلسلے کو بند ہونا چاہیے۔ یہ وہ بنیادی چیز تھی جو شرائط صلح امام حسن مجتبیٰ میں تھی۔ جب 6 مہینے بعد معاملہ جو ہے وہ غریب شام کی طرف چلا گیا، اور امام حسن مجتبیٰ جو ہے وہ واپس کوفہ سے مدینہ تشریف لے اور وہاں زندگی بسر کرنی شروع کر دی، تو اب آپ یہ دیکھیں کہ امام حسن مجتبیٰ کی شہادت ہوتی ہے 50 ہجری میں، جی، اور اس کے بعد پھر اگلا مارکہ آتا ہے 61 ہجری کا۔ اس 20 سالوں میں وہ کام ہوا تاریخ اسلام میں، تاریخ انسانیت میں اور دین محمدی میں، وہ کام ہوا کہ تاریخ شرما جائے۔ ایسے ایسے کارنامے انجام دیے گئے کہ جس کی وجہ سے جو ہے وہ انسانیت اور اسلام شرما گیا کہ بے کہاں کتنی پاکیزہ ہستیوں نے مجھے پروان چڑھایا، اور جب پھل آور درخت ہوا اور لوگ اس سے پھل کھانا شروع کر دیا تھا، تو اب ان پھلوں کے اندر وہ کڑواہٹ آئی ابلیسیت کی، نمرودیت کی، فرعونیت کی، جہلیت، ابو جہلیت کی، سفیانیت کی، وہ زہر صلاحیت کر گئی کہ لوگ اسلام کے پھل کو کھا تو رہے تھے، لیکن جیسے ہی کھاتے تھے وہ بستر علالت پہ چلے جاتے تھے، ذہن معاف ہو گئے تھے، عبادات سے وہ ساری روح نکل چکی تھی، بظاہر اذانیں بھی ہو رہی تھیں، بظاہر نمازیں بھی ہو رہی تھیں، بظاہر قرآن بھی پڑھا جا رہا تھا، لیکن اس کے برعکس شیطانی کھیل بھی اپنے عروج پہ تھا۔ شراب نوشی معاشرے کا حصہ بن چکی تھی، علل اعلان شراب پیا جا رہا تھا، جوا اپنے اوج اور کمال پہ پہنچا ہوا تھا، ناچ گانا اپنے عروج اور کمال پہ پہنچا ہوا تھا، جھوٹ، تہمت، قتل و غارت گری، یہ ساری برائیاں جس کو اللہ کے رسول نے آ کر ختم کیا اور ان تمام رسومات کو ختم کیا، وہ دوبارہ جو ہے اسلام کے اندر صلاحیت کر گئی۔ جب یہ حالات نمودار ہوئے اسلام کے حوالے سے، اور پھر سلسلہ جو ہے وہ سرکار امام حسین علیہ السلام تک پہنچا 61 ہجری تک، تو اب اتنے حالات خراب ہو گئے تھے کہ جو پیغمبر اعظم کا جانشین حقیقی تھا، جو وارث دین تھا، جو محافظ شریعت تھا، جو مفسر قرآن تھا، جو ناشر تعلیمات انبیاء تھا، اس سے برداشت نہ ہوا، اور امام علیہ السلام نے بالآخر جو ہے یہ طے کیا کہ کوئی جو ہے وہ یزید کا
رستہ روکے نہ روکے، چونکہ میرے کندھوں پر ذمہ داری ہے کل قیامت کے دن میں نے اپنے خدا کو اور اپنے نانا کو اور اپنے بابا کو منہ دکھانا ہے۔ اور چونکہ امام حسین منصوص من اللہ ہادی برحق تھے، لہٰذا جب دیکھا کہ ہر طرف سے ظلمت، ہر طرف سے بربریت اور ہر طرف سے جو ہے وہ اسلام مخالف تعلیمات جو ہیں وہ زور پکڑ گئی ہے، تو امام علیہ الصلوۃ والسلام نے قیام کرنے کا فیصلہ کیا۔ ماشاءاللہ ناظرین، ہمارے وقفے کا وقت ہو رہا ہے، تو لہٰذا ہم وقفے پہ جا رہے ہیں، اور وقفے کے بعد جب واپس آئیں گے تو یہیں سے گفتگو کا آغاز کریں گے۔ کربلا مارکہ حق و باطل۔ ناظرین، وقفے کے بعد ہم دوبارہ حاضر ہیں آپ کی خدمت میں، اور جیسے کہ ہماری گفتگو چل رہی تھی کربلا مارکہ حق و باطل، اور علامہ مہدی عباس ترابی صاحب اس پہ روشنی ڈال رہے تھے، تو آئیے ان سے پھر وہیں سے شروع کرتے ہیں جہاں سے ہم وقفے پہ گئے تھے۔ بسم اللہ حضور۔ جی اس میں گزارش کر رہا تھا، اب یہ تو میں نے پس منظر بیان کر دیا، واقعہ کربلا کیوں رونما ہوا، اس کا سبب جو ہے اب ناظرین کو انشاءاللہ بخوبی رہنمائی جو ہے وہ مل جائے گی۔ اگر مزید اس کے اوپر وہ خود اسٹڈی کریں، کتابیں پڑھیں، تو معاملات واضح ہو جائیں گے۔ 60 ہجری میں جب غریب شام اس دنیا سے رخصت ہوا، تو رخصت ہونے سے پہلے اس نے شام سے، پورے شام، مصر اور مسلم امہ سے جو ہے وہ اس نے یزید کو ولی عہد بنایا، اور پھر یزید کے لیے جو ہے اس نے بیعت لی مسلمانوں سے کہ میرے بعد یہ خلیفۃ المسلمین، یزید جو کہ اس کا بیٹا تھا اس کا، اور یہ وہ سبب تھا کہ اس نے جو شرائط کی، جو صلح کی جو شرائط تھی امام حسن مجتبیٰ کے ساتھ، یعنی خلیفۃ الرسول کے ساتھ، غریب شام نے جو ہے ان شرائط سے روگردانی کی اور بغاوت کی۔ اب یہاں پر ایک جملہ میں اپنے ناظرین کے لیے کہوں کہ اللہ کے رسول نے جناب عمار یاسر کے لیے جملہ کہا تھا کہ اے عمار، وہ کیا وقت ہوگا جب تمہیں ایک باغی گروہ قتل کرے گا، باغی گروہ قتل کرے گا، اور یہ اللہ کے رسول کے جملے ہیں۔ اور جس نے بھی جو ہے، اور یہ بات اظہر من الشمس ہے کہ جنگ صفین جو ہے وہ مولا امیر المومنین نے غریب شام کے ساتھ لڑی، اور یہ تاریخ اسلام کی وہ جنگ ہے جس کا عرصہ کم سے کم 6 مہینے اور زیادہ سے زیادہ 1 سال، اور تقریباً اس کے اندر جو کلمہ پڑھنے والے بظاہر مارے گئے وہ تقریباً 60,000 یا 80,000 لوگ اس جنگ میں مارے گئے، امیر المومنین کی جانب سے بھی اور غریب شام کی جانب سے۔ اب یہاں پر اس حدیث کو جوڑتے ہیں کہ معاویہ نے جب صلح کی شرائط کو توڑا تو گویا خلیفۃ الرسول اس وقت، چونکہ امام حسن مجتبیٰ خلیفۃ اللہ تھے، خلیفۃ الرسول تھے، ہادی برحق تھے، امام وقت تھے، تو امام وقت کے ساتھ جو صلح کی تھی غریب شام نے، اور یہ کہا تھا کہ میں اپنے بعد کسی کو جانشین نہیں بناؤں گا، تو گویا صلح کی شرط کو توڑ کے غریب شام نے بغاوت کی بنیاد رکھی اور اس نے باغیانہ اقدام کیا۔ اب اس حدیث کو یہاں پہ بھی جوڑ سکتے ہیں کہ معاویہ کی بغاوت علی الاعلان اور کھل کر سامنے آ گئی جب اس نے صلح کی شرائط کو ختم کیا اور اس حدود کو پھلانگا کہ جہاں پر امام حسن مجتبیٰ نے اسے روکا تھا کہ اپنے بعد کسی کو منتخب نہیں کرنا، جانشین نہیں بنانا۔ اب یزید کی جب خلافت کا اعلان ہوا اور اس کی بیعت لینی شروع کر دی، اور اس سے پہلے شام اور اطراف شام میں اس کی بیعت لی گئی، پھر مصر سے، اور پھر جو ہے وہ مکے اور مدینے میں، اور پھر جو ہے وہ جہاں جہاں مملکت اسلامی تھی وہاں سے یزید کی بیعت لی گئی۔ لیکن چونکہ اسلام کا مرکز مدینہ تھا، اسلام کا قلعہ مدینہ تھا، اسلام کا دارالخلافہ مدینہ تھا، لہٰذا مدینہ میں مشکل یہ تھی، ایک تو اصحاب کا گڑھ تھا مدینہ،
असहाब रसूल मौजूद थे, औलाद असहाब रसूल थे, यानी सहाबी भी मौजूद हैं, ताबी भी मौजूद हैं मदीना के अंदर। और सबसे बड़ी मुश्किल ये थी कि ख़ुद रसूल का जानशी मदीने में मौजूद है, रसूल की कब्र का मुजाविर मदीने में मौजूद है, रसूल का वारिस मदीने में मौजूद है और रसूल का बेटा मदीने में मौजूद है। चूँकि मौला इमाम हुसैन अलैहिस्सलातु वस्सलाम की एक खसूसियत ये है कि अल्लाह ने इमाम हुसैन अलैहिस्सलातु वस्सलाम को कुरान की रूह से रसूल का बेटा करार दिया है। लिहाजा चूँकि मुबाहला में जो है वो बेटा कहा गया, अबना अनामा अबना की मंजिल पर इमाम हुसैन अलैहिस्सलातु वस्सलाम और इमाम हसन मुस्तफ़ा। तो अब चूँकि रसूल का बेटा मौजूद है और गरीब शाम ये जानता है कि मैं सबको ज़ेर कर सकता हूँ, किसी को लालच से, किसी को पैसे दे के, किसी को डरा के, किसी को धमका के, किसी को तहते करके, किसी की जान माल इज़्ज़त व आबरू को लूट के सब मेरे ज़ेर साया होंगे। अगर नहीं मानेगा तो वो अली का लाल नहीं मानेगा, नहीं मानेगा तो रसूल का पिसर नहीं मानेगा, नहीं मानेगा तो जानशीन मुस्तफ़ा नहीं मानेगा। लिहाजा उसको ये ख़तरा था तो उसने ख़त लिखा। उसने अपने बेटे यज़ीद को बिठाकर ये सारी बातें कि देखो मदीना के अंदर जो लोग मौजूद हैं उनमें कुछ सारे लोग जो हैं वो तेरी छतरी के नीचे आ जाएंगे सिवाय एक शख्स के जिसको हुसैन इब्न अली। वो किसी सूरत तेरी बैत कबूल नहीं करेगा, किसी सूरत तेरी खिलाफत को नहीं मानेगा, किसी सूरत जो है वो तुम्हारी जो है वो हामी नहीं भरेगा और कबूल नहीं करेगा, बल्कि तेरे ख़िलाफ़ होगा और तुझे जो है लान तान का और हुसैन की मज़ाहमत का सामना करना पड़ेगा। ये उसके सबसे उलझना जो असल बात है गरीब शाम की वो ये है कि सबसे उलझना नहीं उलझना तो रसूल के बेटे से नहीं उलझना। ये सारी वसीयतें करके वो अपनी जो बोया था दुनिया में उसको काटने के लिए राही अजल हुआ और कब्र के अंदर चला गया। अब जैसे ही यज़ीद बरसरे इक़्तिदार आया, अपने आप को खलीफतुल मुस्लिमीन के रूप में, खलीफ़ा रसूल के रूप में, अब ज़ाहिर तारीख़ कहती है कि तकरीबन 23 रियासतें जो हैं वो यज़ीद के ज़ेर असर थीं बहैसियत हुक्मरान के। मुसलमानों की जो रियासत थी, जो हुक्मरानी थी, जो खिलाफत का जो फैलाव था वो 23 रियासतें बनती हैं। तो 23 रियासतों का मुतलकुल अनान सरबरा यज़ीद, जिसकी उम्र भी जो है वो 28-32 या 25-28 साल के करीब बनती है, जो हमारी ज़बान में जिसे हम एक लौंडा कहते हैं, एक नौजवान कहते हैं। अब एक ऐसा शख्स कि जिसकी एज भी इतनी नहीं है, जिसके पास तालीम भी नहीं है, जिसके पास अदब भी नहीं है, जिसके पास होश भी नहीं है, एक दुनियादार इंसान और दुनिया की उन तमाम तर ग़िलाज़तों के ढेर में और ग़िलाज़तों के जौहर में डूबा हुआ शख्स, वो क्या रसूल की जो है वो मसनद पर बैठकर क्या वो खिलाफतुल मुस्लिमीन और मुसलमानों के अमूर को क्या वो चलाएगा कि जो ख़ुद निजासतों के ढेर पर पला हो, निजासतों के ढेर पर रहा हो, निजासतों के आब हवा में पला बड़ा हो, वो रसूल के मुक़द्दस मिशन को लेकर कैसे चलेगा। ये वो सबब था जिसने हुसैन इब्न अली को करबला के मैदान का रुख करने पर मजबूर किया। और इमाम हुसैन अलैहिस्सलातु वस्सलाम के पास जब यज़ीद ने ख़त लिखा हाकिम मदीना को 61-60 हिजरी में, और ये जुमला लिखा कि हुसैन इब्न अली से मेरे लिए बैत तलब कर, अगर हुसैन इब्न अली बैत न करे तो फिर उसकी गर्दन उड़ा देना। जब ये ख़त पहुँचा है तो अब जब ख़त पहुँचा और हाकिम मदीना ने इमाम हुसैन अलैहिस्सलातु वस्सलाम को बुलाया तो ये रात का पहर था। तो इमाम हुसैन अलैहिस्सलातु वस्सलाम को जब हाकिम मदीना का कासिद ने आकर पैगाम दिया कि आपको दरबार में बुलाया है, तो चूँकि इमाम है और क़यामत तक के लिए इमाम की निगाह जाती है और आलमीन इमाम की हथेली में और इमाम की निगाहों के सामने थी, तो इमाम के इल्म में बात थी कि माविया जो है वो इस दुनिया से रुखसत हुआ और यज़ीद ज़बरदस्ती खलीफतुल मुस्लिमीन बनकर लोगों से बैत ले रहा है और मुझसे भी बैत का तकाज़ा कर रहा है। इमाम ने जब अपने
نوجوانوں سے، بنی ہاشم کے لوگوں سے مشورہ کیا کہ اس وقت مجھے حاکم نے بلایا ہے، تو اب اضطراب پیدا ہوا بنی ہاشم میں، چونکہ بنی ہاشم کے سامنے اس سے پہلے جو ہے وہ درباروں کی ایک کیفیت موجود تھی، اور بنی ہاشم بہتر جانتے کہ جب بھی اہل بیت کو دربار میں بلایا گیا، اس کا معنی یہ ہوا کہ اہل بیت کی زندگی کو خطرہ ہے، اہل بیت کے فرد کو کی جان اور مال کو خطرہ ہے۔ لیکن امام حسین علیہ السلام نے جب مطمئن کیا کہ یہ حاکم مدینہ جو ہے یہ میرا قاتل نہیں ہے، میرا کوئی نقصان نہیں کرے گا، اس کے باوجود بھی بنی ہاشم کے 30 یا 18 یا 20 نوجوان جو ہے وہ اسلحہ بردار امام علیہ السلام کے ساتھ ہوئے، اور پھر جب گئے اور وہ سارا معاملہ سنایا تو امام نے پڑھا انا للہ و انا الیہ راجعون، کہ سب نے اس دنیا میں جو بھی آیا اس کو اس دنیا سے رخصت ہونا ہے۔ تو اس نے مطالبہ پیش کیا، تو اب امام حسین علیہ السلام نے کہا کہ رات کی تاریکی میں تو بھی نہیں چاہے گا کہ میں بیعت کروں، دن کے اجالے میں تیری خواہش ہوگی کہ زہرا کا لال بیعت کرے، لہٰذا دن کے اجالے میں آ کر جو ہے وہ بات ہوگی۔ لیکن امام جانتے تھے کہ اب وہ حالات پیدا ہو چکے ہیں اور وہ وقت آ گیا ہے جس وقت کے لیے اللہ نے حسین ابن علی کو لباس بشریت پہنا کر دنیا میں بھیجا۔ سبحان اللہ۔ ناظرین، اس کے ساتھ ہی ہمارے آج کے پروگرام کا وقت اختتام کو پہنچا۔ مزید گفتگو ہم اپنے دوسرے پروگرام میں علامہ قبلہ مہدی عباس ترابی صاحب سے اسی موضوع پہ انشاءاللہ گفتگو پھر کریں گے۔ اس پروگرام کے وقت کے خاتمے پہ ہمیں اجازت دیجیے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ۔